السلام علیکم ناظرین، 27 دسمبر 1797 کو آگرہ میں پیدا ہونے والے عبداللہ بیگ کے فرزند مرزا اسد اللہ خان کو کون نہیں جانتا، پہلے اسد اور بعد میں غالب تخلص کرتے تھے۔ 73 برس کی عمر پا کر 1869 کو دلی میں فوت ہوئے۔ مرزا غالب کے چند مشہور شعر آپ کو سناتے ہوں۔ ان کے دیوان کا سب سے پہلا شعر، نقش فریادی ہے کس کی شوخیِ تحریر کا، کاغذی ہے پیرہن ہر پیکرِ تصویر کا، بوئے گل نالائے دل دودے چراغِ محفل، جو تری بزم سے نکلا سو پریشان نکلا، یہ لاشِ بے کفن اسد خستہ جاگی ہے، حق مغفرت کرے عجب آزاد مرد تھا، کس سے محروم یہ قسمت کی شکایت کیجیے، ہم نے چاہا تھا کہ مر جائیں صبح بنا ہوا، بس کے دشوار ہے ہر کام کا آسان ہونا، آدمی کو بھی مؤثر نہیں انسان ہونا، کی میرے قتل کے بعد اس نے جفا سے توبہ، کی میرے قتل کے بعد اس نے جفا سے توبہ، ہائے زود پشیماں کا پشیماں ہونا، بے نیازی حد سے گزری بندہ پر بر کب تلک، ہم نے کہیں ہم کہیں گے حال دل اور آپ فرمائیں گے کیا، یہ مسائل تصوف یہ تیرا بیان غالب، یہ مسائل تصوف یہ تیرا بیان غالب، تجھے ہم ولی سمجھتے جو نا بادہ خوار ہوتا، پکڑے جاتے ہیں فرشتوں کے لکھے پر نحق، آدمی کوئی ہمارا دم تحریر بھی تھا، اس طرح کے وصال سے یا رب کیا مٹے دل سے داغے ہجرہ کا، شکریہ۔